بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کا بیان. حضرت انس رضی اللہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ بہت سفید تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ موتیوں کی طرح تھا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلتے تو آگے کو جھک جاتے, اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتھیلیوں کو ریشم اور دیباج سے زیادہ نرم محسوس کیا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے سے بڑھ کر میں نے کوئی خوشبو خواہ کستوری یا اس کے علاوہ کسی چیز کو نہیں سونگا. سبحان اللہ. تو اللہ پاک ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں, شیئر کر دیں دوستوں کے ساتھ. خدا حافظ.